اچھی چیز ہے، یہ خوشی کی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پہلے وہی نازل کی، اقرا، پڑھیے اپنے رب کے نام سے، اقرا، پڑھنے کا حکم دیا ہے، لیکن ایک چیز کی قید لگا دی، بسم ربک الذی خلق، اپنے رب کے نام سے پڑھیے، بسم ربک الذی۔ اب یہ نہیں کہا کہ اقرا القرآن، اقرا الحدیث، اقرا الشریعہ، اقرا دین المحمدیہ، ایسا کچھ بھی نہیں، اقرا، پڑھیے جو پڑھنے کا من کرتا ہے، انگلش پڑھنے کا من کرتا ہے پڑھیے، حکم دے رہا اللہ تبارک و تعالیٰ، ہندی پڑھنے کا من کرتا ہے پڑھیے، کون منع کرتا ہے آپ کو، سائنس پڑھیے، لیکن شرط ہے بسم ربک الذی خلق۔ آپ اسکول میں پڑھیے، آپ ڈاکٹر بن جائیے، ماسٹر بن جائیے، انجینئر بن جائیے، پروفیسر بن جائیے، پرنسپل بن جائیے، لیکن یاد رکھیے بسم ربک الذی، بسم اللہ ہونا چاہیے شروع میں، یہ مکتب ہے اسی لیے۔ مجھے افسوس اس بات پہ ہوتا ہے، دکھ اس بات پہ ہے، رنج اس بات پہ ہے، چھوٹا سا معصوم سا بچہ، چھوٹا بچہ ہے جو صحیح سے بولنا نہیں جانتا ہے، آپ اسے اسکول بھیجتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں، میں اسکول کا مخالف نہیں ہوں، اور مجھے اس کا کوئی درد نہیں ہے کہ میرے جانے کے بعد آپ الٹا لٹک جائیں گے، اس کا مجھے درد نہیں ہے، لیکن جو حق ہے وہ ہم بول کے رہیں گے، قل الحق وان کان مرا، ہم بول کے رہیں گے۔ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے کو اسکول بھیجتے ہیں، مکتب میں نہیں بھیج کر اسکول بھیجتے ہیں، ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا وہ چھوٹا بچہ کیا پڑھتا ہے؟ ایفر اللہ پڑھتا ہے، ایفر اللہ، مجھے بتائیے کون سا ہے۔ اگر کہیں پر ہمارے یہاں جس اسکول کے پرنسپل، ڈائریکٹر اور جس اسکول کی جو ذمہ دار مسلمان عالم علماء ہے، وہاں یقیناً اس اسکول سے جو ڈاکٹر بنے گا وہ اسلام کے سانچے میں ڈھل کر بنے گا، یہ خوشی کی بات ہے۔ لیکن ایسے ہزاروں اسکول ہیں جہاں پر آپ اپنے معصوم بچوں کو بیچتے ہیں، وہ کیا پڑھتا ہے؟ صفر کیا پڑھتا ہے آپ بولیے، صفر کیا پڑھتا ہے، کوئی ایک بولیے، صفر کیٹ پڑھتا ہے۔ آپ سوچتے ہیں صفر کیٹ کیوں، صفر اور کوئی لفظ نہیں آتا کیا، صفر کار بھی تو آتا ہے، کیٹ کیوں پڑھایا؟ مسلمانوں سمجھیے آپ اپنے دشمن کو، آپ اپنے دشمن کو نہیں سمجھیں گے تو کون سمجھے گا؟ صفر کیٹ کیوں پڑھایا گیا؟ کتاب میں صفر کیٹ کا لفظ کیوں آیا؟ اچھا ڈیفر کیا پڑھا تھا؟ اور نہیں آتا کیا؟ ڈیفر ڈور بھی تو آتا ہے، دروازہ، کتنے الفاظ ہیں، ہزاروں الفاظ ہیں۔ اچھا پیفا اکثر بیشتر کیا کتابوں میں، پیفا اور پیفا، پگ بھی پڑھایا جاتا ہے، ہم اپنے بچپن میں پگ پڑھے تھے، آج مجھے درد ہوتا ہے، پیفا پگ پڑھایا تھا۔ اب میرا آپ سے سوال ہے، جو چھوٹا بچہ جسے کلمہ پڑھانا تھا، جسے اللہ کا نام سکھانا تھا، جسے رسول اللہ کا نام سکھانا تھا، وہ صفر کیا پڑھے گا؟ چھوٹا سا معصوم کا بچہ، بلی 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 رٹے گا تو بڑا ہو کر کے بلی کی طرح جھپٹا نہیں تو کیا کرے گا؟ جو چھوٹا معصوم بچہ، پتا ہے آپ کو، وہ چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے اس کے دل میں جو لکھا گیا وہ مرتے دم تک رہے گا، پتھر کی لکیریں ہوں گی۔ ہمارے مدرسے میں جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جو حافظ بنتے ہیں، جو پہلے پہلے جو پارا حفظ ہوتا ہے وہ آخر تو اکثر و بیشتر زیادہ یاد رہتا ہے، کیوں؟ کچے عمر میں جو یاد کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ یاد رہتا ہے۔ چھوٹا سا معصوم بچہ ڈی فار ڈاگ، ڈی فار ڈاگ، کتا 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 پڑھے گا تو بڑا ہو کر کے اس کے اندر کتے کی صفت نہیں تو کیا انسان کی صفت آئے گی؟ کیا آپ نے سوچا پی پا پک، پی پا پک، سور سور رٹے گا تو کیا اس کے اندر انسان کی صفت آئے گی؟ آپ اور ہم سور کا نام لینے کے لیے کوسوں دور بھاگتے ہیں، لیکن چھوٹا سا معصوم سا بچہ سور سور چھوٹے بچے میں رکھتا ہے، اس کے اندر انسان کی ضرورت، آپ یہ ان سے امید لگائے رکھتے ہیں، ہرگز آپ خام خیالی میں ہیں، آپ بھول میں ہیں۔ ہاں اگر آپ اقرا بسم ربک الذی، اگر آپ اس آیت پر عمل کرتے، پہلے مکتب بھیجتے، مکتب سے آپ کا بچہ بسم اللہ پڑھ کے نکلتا، اللہ کا نام لے کر کے نکلتا، پھر اسکول میں جا کر کے وہ پک پڑھ لے، اس کا اثر نہیں ہوتا، لیکن آپ نے تو مکتب کو دیا ہی نہیں کچھ آنی ہے۔ کہتے ہیں کہ بھائی یہ مولوی لوگ کیا کر دیے، عالم لوگ کیا کر دیے، اللہ کے بندے کیا کیا، میں بتاؤں سچ ہے لیکن کڑوی ہے لیکن سچ ہے، میں بتاتا ہوں کیا کیا۔ آپ جن بچوں کو نہیں پوچھتے، ڈاکٹر صاحب، ماسٹر صاحب، انجینئر صاحب، مالدار، آپ جن بچوں کو نہیں پوچھتے، جو غریب کا بچہ کہیں جا کر پنکچر بناتا ہے، جو غریب کا بچہ ہوٹل میں پلیٹ صاف کرتا ہے، مالدار، آپ جن بچوں کو نہیں پوچھتے ہیں، مولوی آتا ہے کہتا بیٹا تو ہوٹل میں کام کرتا ہے،
चल बेटे मदरसे में चल, चंदा मांग के पढ़ाऊंगा बढ़ाऊंगा। और आप कहते हैं मौलवी क्या कर रहा है, मतलब क्या है अल्लाह के बंदे, मतलब ये आज जिन बच्चों को नहीं पूछते। फिर कहते हैं कि मौलवी का हाय हाय मौलवी, पता है क्या पढ़ाता मौलवी बताए, कुरान का, कुरान कहता है लौ अनज़ल्ला हादल कुरान अला जबलिल लरायतहु खाशिअन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह, अगर इस कुरान पाक को पहाड़ पे नाज़िल किया जाता तो पहाड़ शक हो जाता, ठक जाता। लेकिन वो किताब जो पाक पवित्र है, कैसी किताब है, ला यातीहिल बातिल मिन बैनी यदैहि वला मिन खल्फी तंज़ीलुम मिन हकीमिन हकीम, वो किताब पढ़ाता है उस्ताद जिसके न आगे से न पीछे से न ऊपर से न नीचे से न दाएं से न बाएं से चारों तरफ से कोई कमी कोई बुतलान नहीं पाई जाती, वो किताब पढ़ाता है। जब आप कुरान पाक पढ़ने के लिए सबसे पहले पारे को खोलते हैं तो कुरान का अकीदा बताता है ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, मेरे कुरान के पढ़ने वाले सुन, अगर कुरान को पढ़ना है तो पहले यहाँ एक अकीदा बना, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, ये किताब वो है जिसमें शक कुछ शुबा की कोई गुंजाइश नहीं, ऐसी पाक पवित्र साफ किताब उस बच्चे को वो मौलवी मकतब में पढ़ाता है जिस बच्चे को आपने पंचर बनाने के लिए आपने होटल में डाल के आया था। ये काम मौलवी करता है मकतब में, आप मकतब को क्या समझते हैं,